السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، ویلکم ٹو مائی چینل اینڈ ویلکم ٹو اندر بلاگ اینڈ ادر ویڈیو۔ میری سب یوٹیوب فیملی اپنے گھروں میں ٹھیک ٹھاک اور خوش باش ہیں، اور میں بھی بالکل ٹھیک ہوں۔ آج ماشاءاللہ بہت اچھی دھوپ نکلی ہوئی تھی، تو جمعے کا ٹائم تھا، آج 12 شعبان ہے، شعبان کا جمعۃ المبارک، مبارک جمعہ ہے۔ تو شعبان کا آپ کو پہلے بھی میں نے ویڈیو میں بتایا ہے کہ شعبان کا جو مہینہ ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ ہوتا تھا، تو رمضان کا اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے۔ تو اس رمضان شعبان کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زیادہ عبادات کرتے تھے، روزے رکھتے تھے، اللہ تعالیٰ سے رو رو کے دعائیں مانگتے تھے۔ سو فور ہو دن پھر جمعہ مبارک کا، تو آج کا دن بھی بہت زیادہ خاص ہے۔ آج میں آپ کو ایک ایسا عمل بتاؤں گی کہ جس سے ہماری زندگی میں جو دل کو قلبی سکون نہیں ہوتا، ٹینشنیں ہوتی ہیں، پریشانیاں ہوتی ہیں، کچھ انگزائٹی ہو رہی ہوتی ہے، ڈپریشن ہو رہا ہوتا ہے، سو آپ کا یہی انگزائٹی ڈپریشن یہی دور کرنے کے لیے میں آج آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گی کہ آپ نے جمعے کی نماز پڑھ کے وہ وظیفہ کرنا ہے۔ تو اس وظیفے کو کرنے کے لیے آپ نے پہلے جمعے کی نماز پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے 11 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں، بڑا بھی پڑھ سکتے ہیں، بڑا پڑھیں تو بیٹر، اچھی بات ہے، اگر چھوٹا پڑھ لیں تو وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ سو اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام 21 ٹائم پڑھنا ہے، یا ذوالجلال والاکرام ایک دفعہ، یا ذوالجلال والاکرام 2 ٹائمز، یا ذوالجلال والاکرام 3 ٹائمز۔ آپ نے 21 دفعہ پڑھنا ہے۔ اس دفعہ آپ پڑھیں گے اس طرح 21 دفعہ، ایک ایک لفظ کو ٹھہر ٹھہر کے آپ نے سانس لے لے کے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر 11 دفعہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ ایسے 11 دفعہ درود شریف پھر پڑھیں گے، پھر دعا مانگیں گے اپنے حق میں، اپنے گھر والے کے حق میں، اپنے رزق کے لیے، اپنے گھر کی ٹینشنیں، پریشانیاں، غربت، بے بسی سب کے لیے آپ دعا مانگیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور سنے گا، اللہ تعالیٰ آپ لوگ کے حق میں بہتر کرے گا۔ تو میری پیاری بہنیں، یہ بہت ہی چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ آج آپ نے جمعہ المبارک کی نماز، میں جمعے سے پہلے اسی لیے وظیفہ کر کے تو آپ لوگ کو پہلے ہی ویڈیو شیئر کر رہی ہوں، تاکہ آپ لوگ میری یہ ویڈیو دیکھیں اور اپنے خود بھی دیکھیں اور دوسرے کو بھی بتائیں گے اس وظیفے کو کرنے سے کتنے زیادہ آپ کو فوائد ہو سکتے ہیں۔ بہت ہی چھوٹا سا وظیفہ ہے، کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے دعا میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں اور اللہ تعالیٰ سے ڈیرو دیر دعا مانگیں، اللہ تعالیٰ یقیناً آپ لوگ کی سنے گا۔ اس کے بعد دعا کے بعد میں آپ لوگوں کے لیے سورتیں لگاؤں گی، کیونکہ جو صبح کا اذکار ہے نا جمعے والے دن، وہ بھی بے حد ضروری ہے۔ صبح کر لیں یا عصر کے بعد کر لیں، وہ بے حد ضروری ہے۔ وہ آپ لوگوں نے ایسے کرنا ہے، چاروں کل پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ نے سورت فاتحہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے اور دعا مانگنی ہے۔ عصر کے بعد کی وہ اذکار ہے، اور جمعے کے بعد کا یہ ورد ہے، یا ذوالجلال والاکرام سبحان اللہ، یا ذوالجلال والاکرام سبحان اللہ۔ 21 دفعہ سے پڑھ کے آپ دعا مانگے، اور پھر دیکھنا اللہ تعالیٰ آپ کو غیب کے دروازے آپ لوگ کے لیے وہاں سے کھولے گا کہ جہاں آپ کی سوچ بھی نہیں ہوگی۔ اس ویڈیو کا اختتام میں یہیں پہ کروں گی دعا مانگ کے، تو اللہ تعالیٰ سب کی حاجات پوری کرے، مشکلوں کی آسانیاں فرمائے، اللہ تعالیٰ دلی مرادیں پوری کرے میری، میں آپ لوگ کے صدقے میری بھی گھر کی گھریلو ٹینشنیں پریشانیوں کو دور کرے۔ اس کے ساتھ ہی اپنی بہن کو دیں اجازت۔ آج کا ولاگ میرا اتنا ہی تھا، اس کے بعد میں لگاؤں گی، اس کلپ کے بعد میں لگاؤں گی ویڈیو جو صبح کے اذکار ہیں، تاکہ آپ لوگ وہ بھی دیکھ لیں۔ یہ دیکھیں، میں نے کپڑے وغیرہ، کمبل، بیڈ شیٹس سارے واش کر کے تو میں نے رکھے ہوئے تھے، میں نے کہا کہ چھت پہ جاؤں گی تو پھر ویڈیو وغیرہ بناؤں گی، بہت دن ہو گئے ہم کو نا مشین وغیرہ دکھائی نہیں ہے۔ پھر اس کے ساتھ ہی مجھے دے اجازت اپنی پیاری بہن کو، تو خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے۔
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات أغثني يا إلهي إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما
لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس